अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। अदालतों से जी तगड़े फैसले आना शुरू हो गए हैं। आज पेशावर हाई कोर्ट ने केपीके के अंदर सेनेट इलेक्शन करवाने के हवाले से बिल आखिर फैसला जारी कर दिया है। पेशावर हाई कोर्ट ने 6 सफ़ात पर यह फैसला जारी किया है कि 60 दिनों के अंदर अंदर केपीके में सेनेट का इलेक्शन करवाया जाए। जब से पीटीआई को मखसूस सीटें देने का सुप्रीम कोर्ट से फैसला हुआ और उसके बाद केपीके में सेनेट का इलेक्शन नहीं करवाया गया, 26वीं तरमीम भी हो गई, यानी बहुत कुछ हुआ। आज भी पाकिस्तान का एक बड़ा सूबा पाकिस्तान के ऐवाने बाला के अंदर नुमाइंदगी से महरूम है और ताकतवरों को यह लगता है कि अगर केपीके में सेनेट का इलेक्शन हो गया तो फिर सेनेट के अंदर पीटीआई की बर्तरी हो जाएगी, हम कोई भी कानून पास नहीं करवा सकेंगे, हमें मुश्किल होगी, कोई भी आईनी तरमीम करने में मुश्किल होगी। तो लिहाजा बेहतर है कि वहां पर इलेक्शन ना करवाया जाए। पीटीआई की जानब से, आजम सवाती की जानब से पेशावर हाई कोर्ट से रजू किया था, जहां से आज यह तगड़ा फैसला जारी हुआ है। यानी एक तरफ अदालतों के फैसलों पर अमल नहीं हो रहा, अदालतें हुक्म देती जा रही हैं, दूसरी तरफ अहम तरीन केसेस पाकिस्तान के वो समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रहे और यहां जस्टिस याह्या अफरीदी जो छुप छुप के मुलाकातें करते हैं। यानी एक तरफ जस्टिस मंसूर अली शाह ने, जो ताकतवरों ने कहा था कि आओ हमारे साथ हाथ मिला लो, उन्होंने मुलाकात नहीं की थी। दूसरी तरफ जस्टिस याह्या अफरीदी छुप छुप के मुलाकातें करते हैं और उनको चीफ जस्टिस बना दिया जाता है। तो लिहाजा अब उन्होंने अपना केस, अपना जो वो फंसे हुए तौहीनी अदालत वाले मामले में जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो गिरेबान से पकड़ा हुआ है, अपना केस तो रातों रात लगा लिया। रात के अंधेरे में काज लिस्ट जारी हुई और बताया गया कि नए 6 जजेस की एंट्री हो गई है। इस पर फवाद चौधरी का बड़ा खूबसूरत रद्देमल आया है। कहते हैं 9 मई के 42 मुकदमों में मुझे नामजद किया गया। मुल्तान से इस्लामाबाद तक मैं अदालती पेशियां भुगत रहा हूं। अदालतों के वाजिया फैसले हैं कि एक ही जुर्म पर दर्जनों मुकदमे नहीं बन सकते। हाई कोर्ट ने हमारा केस सुनने से ही इनकार कर दिया। 2 हफ्तों से सुप्रीम कोर्ट में केस का नंबर लगा हुआ है लेकिन केस नहीं लग रहा और यहां एक रात में एक खुफिया पिटीशन पर 6 जज इकट्ठे हो गए और केस सुने। ऐसे अदारों पर एतमाद खत्म होता है। 26वीं आईनी तरमीम ने अदलिया का वजूद खत्म करके रख दिया है। यही हालात रहे तो वकला सोचेंगे दलाइल के बजाय टमाटर और अंडे जेब में होने चाहिए, यानी वो ही मारे जाएं, टमाटर और अंडे जजों को मारे जाएं, दलाल की तो कोई जरूरत नहीं है। तो इस तरफ जी हुकूमत घबराई हुई है। घबराहट का आलम यह है कि आज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया गया जो कि थोड़े टाइम के लिए चला। 15-16 मिनटों में 8 जो कानून है, 8 बिल जो है वो मंजूर करवा लिए गए। इतनी जल्दबाजी के अंदर पीटीआई ने भरपूर एहतजाज किया, नारेबाजी की, अदली के इमरान खान की रिहाई के हवाले से नारे लगाए गए, लेकिन हुकूमत के कान पर कोई जूं तक नहीं रही और 26वीं तरमीम भी अब खतरे में है। एक तरफ तो हुकूमत ये चाहती है ना कि कोई पता नहीं है किस वक्त हम घर चले जाएं, उससे पहले पहले ही सारी कानून साजियां पास करवा ली जाए। दूसरी तरफ 26वीं तरमीम खतरे में पड़ गई है और आज बिलावल भुट्टो भी इस पे बोले हैं। कहते हैं चीफ जस्टिस के रास्ते में मुश्किलात पैदा नहीं करनी चाहिए, यानी वो जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ इशारा कर रहे थे। कहते हैं कोई अदालत 26वीं तरमीम खत्म करेगी तो नहीं मानेंगे, यानी उस फैसले को ही हम तस्लीम नहीं करेंगे। और दूसरी तरफ आज सहाफियों ने बिलावल से सवाल किया कि बिलावल साहब आपके हवाले से बड़े मीडिया पे दावे चले थे, खबरें चली थी कि आप अमेरिका गए हैं, आपको बड़ा स्पेशल दावतनामा आया है ट्रंप की हलफबरदारी की तकरीब का, लेकिन ना आप नजर आए ना किसी यहाँ मुलाकात के अंदर। क्या यानी आप क्या कर रहे थे? आप बचाए बिलावल उस चीज का जवाब देने के कि जो अमेरिका के अंदर बदनामी हुई है, जो मोहसिन नकवी के साथ हुआ है, जो बिलावल के साथ हुआ है। बिलावल ने कहा कि वो, और यह भी पूछा गया कि पाकिस्तान का वजीर खारजा नजर ही नहीं आया, जो गया था वजीर दाखिला उसको किसी ने मुंह नहीं लगाया। भारतीय जयशंकर हर तरफ नजर आ रहे थे। तो बिलावल ने पता क्या कहा बजाय इस चीज का जवाब देने के? ये कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी अपने न्यूक्लियर असासों पर सौदा करने के लिए तैयार नहीं होगी। कहा ये यानी हम अपनी खारजा पॉलिसी पर कायम हैं, हम अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं, हम न्यूक्लियर असासों पर कभी कंप्रोमाइज। बात ये भाई कहां से बात आ गई? यानी अगर अमरीकी गए थे, अगर भारतीय गए थे अमेरिका, अगर जयशंकर गया था
تو کیا جے شنکر اپنے نیوکلیر اثاثوں پر کمپرومائز کر کے گیا تھا؟ اگر کوئی چین سے گیا تھا یا رشین صدر نے پیوٹن نے ٹرمپ کو مبارکباد دیا تو کیا اس نے اپنے نیوکلیر اثاثوں پر کمپرومائز کر کے کیا ہے؟ اگر سعودی عرب 600 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری امریکہ کے اندر کر رہا ہے، 100 ارب ڈالر کی وہ سرمایہ کاری بھارت کے اندر کر رہا ہے، 12 ارب ڈالر کی وہ سرمایہ کاری ازبیکستان کے اندر کر رہا ہے، پاکستان کو صرف لارے دے رہا ہے، اور ٹرمپ کا محمد بن سلمان کا رابطہ بھی ہوا ہے، تو کیا سعودی عرب نے اپنی نیشنل سیکیورٹی کو خطرے میں ڈال دیا ہے؟ یعنی عجیب و غریب لوگ ہیں، لہٰذا اس وقت شدید گھبرائے ہوئے ہیں، کیونکہ جو سپریم کورٹ کے اندر دنگل مچا ہوا ہے اور جو عالمی ایک پریشر ہے اور عمران خان کی جانب سے جو آنے والے دنوں میں سرپرائز آنے جا رہے ہیں، تو ان کو اس وقت کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کرنا کیا ہے۔ اور دوسری طرف نہیں سن لے، حکومت پاؤں پڑی ہوئی ہے، حکومت پاؤں پڑی ہوئی ہے۔ کل بڑا واضح ہوگا نا، بڑا واضح طور پہ کہہ دیا گیا کہ کوئی مذاکرات نہیں ہے، ختم ہے مذاکرات۔ آج ہی بیرسٹر گور نے کہا کہ ابھی بھی اگر آپ سمجھتے ہیں تو ہم نظر ثانی کر لیتے ہیں، آپ بنا دیں جوڈیشل کمیشن۔ آپ وہ تو بنا نہیں رہے، اب ایک نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے۔ نوٹیفکیشن یہ ہے کہ 28 جنوری کو مذاکرات کی چوتھی نشست ہوگی۔ عرفان صدیقی کہتے ہیں ہم تو آئیں گے، پی ٹی آئی والے اور دیگر اپوزیشن والے نہیں آتے تو نہ ہم آئیں گے، یعنی وہ آ نہیں رہے، انہوں نے اعلان کر دیا ہم نہیں بیٹھ رہے۔ آپ خود ہی نوٹیفکیشن، آپ خود ہی پاؤں پڑے ہوئے ہیں کہ ایک دفعہ چوتھے اجلاس سے بیٹھ جاؤ، ایک دفعہ آپ خود ہی بلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے نہیں کرنے آپ کے ساتھ مذاکرات، کریں ہمارے ساتھ کرو، خود ہی اجلاس بلا لیا، ہم تو آئیں گے۔ یعنی آپ آئیں گے تو آپ کیا اپنے ساتھ مذاکرات کریں گے؟ یعنی آپ کر کیا رہے ہیں؟ یعنی جیسے وہ پاؤں پڑ جاتا ہے نا، کیونکہ ان کو پتا ہے ایک تو پی ٹی آئی دوبارہ ڈی چوک کا پلان بنا رہی ہے، اس طرف سے عالمی آپ جو پریشر بڑھانے کا منصوبہ ہے اور عالمی اداروں سے جو رجوع کیا جائے گا، سوشل میڈیا کے ذریعے پریشر بڑھایا جائے گا، تو یہ ساری چیزیں اس رجیم سے برداشت نہیں ہوں گی۔ ایک اور خبر سن لیں، پنجاب کی ٹک ٹاکر حکومت نے ایک ٹک ٹاکر کو سزا سنا دی ہے۔ رجب بٹ، آج کل پاکستان میں ٹک ٹاکروں کا ہی راج ہے، آپ جو بھی دیکھیں، سوشل میڈیا دیکھیں ٹک ٹاکر، حکومت میں دیکھیں ٹک ٹاکر، ہر طرف ٹک ٹاکر۔ تو رجب بٹ ایک ٹک ٹاکر ہے، یوٹیوبر ہے، تو انہوں نے کی کوئی شادی ہوئی، شادی پہ انہوں نے بڑے وہ شاہانہ اخراجات کیے، اور اس کے بعد انہیں کسی نے شیر کا تحفہ دے دیا، شیر کے بچے کا گفٹ دے دیا، جو کہ غیر قانونی تھا۔ اب ان کے ولیمے کے بعد ہی پولیس ادھر پہنچ گئی، گرفتار کر لیا۔ بعد میں مریم اورنگزیب کی جانب سے فون گیا اور دیگر کئی جگہ سے فون گئے، تو رجب بٹ جو کہ ٹک ٹاکر ہیں ان کو چھوڑ دیا گیا۔ آج رجب بٹ کی جانب سے جو جواب جمع کرایا گیا مجسٹریٹ کے سامنے، عدالت کے سامنے، کہ جی مجھے پتا نہیں تھا اور اب مجھے احساس ہو گیا ہے کہ میں نے غلطی تھی، یعنی اس طرح کے جنگلی جانور رکھنا جو ہے وہ غیر قانونی ہے، تو لہٰذا میں اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑتا ہوں، مجھے معاف کیا جائے، یہ کیا جائے۔ تو اب رجب بٹ کو سزا یہ سنائی گئی ہے کہ 1 سال کے لیے وہ ہر مہینے، یعنی جو افسران ہیں ان کی اجازت سے ان کو کانٹینٹ دکھا کر ہر سال اور ہر مہینے کے پہلے ہفتے میں 5 منٹ کا ایک وہ ویلوگ کیا کریں گے، ایک ویڈیو کیا کریں گے، جو جانوروں کے حقوق کے حوالے سے ہوگی، جانوروں کے ساتھ ہونے والے ظلم کے حوالے سے ہوگی، اس کے حوالے سے آگاہی کے حوالے سے ہوگی، اور وہ متعلقہ حلقوں سے کے سامنے ویڈیو رکھیں گے، وہ اپروو کریں گے، اور وہ تمام سوشل میڈیا، چاہے وہ ٹویٹر ہو، چاہے ٹک ٹاک ہو، چاہے یوٹیوب ہو، چاہے آپ کا انسٹاگرام ہو، تمام جگہوں پر وہ شیئر کریں گے۔ تو لہذا آج پنجاب کی ٹک ٹاکر حکومت کی جانب سے پنجاب کے اندر ایک ٹک ٹاکر کو سزا سنائی گئی۔ اب رجب بٹ ایک بڑے وہ سوشل میڈیا پہ نام ہے، تو اس لیے یہ اس وقت کافی جگہوں پہ خبر جو ہے وہ شیئر بھی ہو رہی ہے، اور اس پر ڈسکشن بھی ہو رہی ہے کہ کیسے ٹک ٹاکروں نے ٹک ٹاکروں کو سزا سنا دی۔ اور پھر جی جناب شیر افضل مروت، جن کے حوالے سے کل خبر چلی تھی کہ عمران خان نے تحریری طور پہ لکھ کے دے دیا ہے کہ شیر افضل مروت میرے وکیل نہیں ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ شیر افضل مروت سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا، اور یہ بھی کہہ دیا کہ میری ملاقات شیر افضل مروت سے نہ کروائی جائے۔ آج شیر افضل مروت سے صحافی نے سوال پوچھا کہ آپ کے ساتھ کیا ہو گیا، انہوں نے کہا کہ یہ خبر جھوٹی ہے، یہ جو ہے وہ کچھ میرے جو مخالف ہیں آدر راجہ اور اس طرح کی کمپنی، ان کی جانب سے سوشل میڈیا پہ چلائی گئی ہے، اور میڈیا پر بھی جھوٹی خبر چلی ہے، تو لہٰذا میں اس وجہ سے میڈیا کا جو ہے وہ اگلے 20 دن تک بائیکاٹ کروں گا، اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کی جانب سے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے
5 نام دیے گئے ہیں کیونکہ اپوزیشن کا یہ پاس عہدہ ہونا چاہیے, ابھی تک جو ہے اس کی تعیناتی نہیں ہو رہی, تو اب پی ٹی آئی کی جانب سے 5 نام دیے گئے ہیں. نمبر 1 پہ ہے جنید اکبر خان, مسٹر عامر ڈوگر, شیخ وقاص اکرم, خواجہ شراز محمود اور عمر ایوب خان. یہ 5 نام دیے گئے ہیں کہ ان 5 میں سے کسی ایک کو بھی چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی بنا دیا جائے. پاکستان زندہ باد.